التحيات والتسليمات آمنا بالله ذاك حسن الجمال صاحب الشرف والكمال پیغمبر بے مثال جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عزت گرامی ہے انگنت بے شمار لاتعداد بے حد و حساب درود و سلام محترم بھائی دوستو خطبہ جمعۃ المبارک کا عنوان ہے مقام شہادت کہ شہادت کا مرتبہ یہ ہے حقیقت کے اندر شہادت ایک اتنا عظیم مرتبہ ہے جس کی خواہش جس کی تمنا جس کی آرزو وہ زہاد اکھڑے والے مندین دیا زلف والے الگ نشرہ کا سطر کے سینے والے یاسین کی سرداری والے مزمل کے مدثر کی چادر والے اور صدیق نے آقا حسنین کے نانا جان اور سیدہ فاطمہ الزہرا نے ابو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے رب العالمین دے حضور اس بات کی خواہش اور تمنا کی تھی کہ یا رب کریم میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس کی جان تیری قدرت اور تیرے قبضہ کنٹرول کے اندر ہے میں محمد چاہنا اللہ میں تیرے راستے کے اندر لڑتا لڑتا شہید ہو جاؤں شہادت کے مرتبے پہ فائز ہو جانا اور اللہ تو میں محمد کو دوبارہ شہادت کے بعد زندگی عطا کرے کیونکہ زندگی اللہ کے ہاتھ کے اندر موت کے زندگی کا مالک انسان نہیں ہے بلکہ رب العالمین کی ذات ہے کیوں زندگی نے بھی بنایا کہ اللہ نے موت نے بھی بنایا کہ اللہ نے تیرے نقصان کا غالب بھی اللہ ہے جب رات قبر کے اندر ہے اور قبر کے اندر ہے جڑی بارے کو بارے میرے محبوب پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ نے رب کے حضور اس بات کی تمنا کی تھی اللہ میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیرے راستے کے اندر میدان جہاد کے اندر میں محمد دشمنوں کے نال کافروں کے نال ملحدین کے نال اسلام کے دشمنوں کے نال میں محمد لڑتا لڑتا شہید ہو جاؤں اللہ تم میں محمد نو پھر زندگی کے حیاتی دوبارہ عطا کرے میں پھر تیرے راستے کے اندر لڑتا لڑتا شہید ہو جانا میں محمد اپنی جان کا نذرانہ میدان جہاد کے اندر پیش کر دینا پھر اللہ تم میں تیسری بار زندگی عطا کر دے میں محمد پھر تیرے راستے کے اندر دین اسلام کی بلندی واسطے تیری توحید کی خاطر اللہ دشمن دلال میں محمد پر سر پیکار ہو جائے
دوستو فلسطینی مظلوم مسلمانوں نے اپنی شہادت دے انبار بہا دیتے نے جناب پورے خاندان دے خاندان شہید ہو چکے نے باپ شہید ہو چکا ہے بیٹا شہید ہو چکا ہے خاتین نے شہادت مرتبے پالا نے اور طالبین نے شہادت مرتبے پالا نے اساتذہ نے شہادت مرتبے پالا نے ڈاکٹر آزاد نے شہادت مرتبے پالا نے مزدور طبقے نے شہادت مرتبے پالا نے پر وہ کہندے نے اللہ تیرے گھر مسجد اقصا تے اسی آنچ نے آن دے دی پاوے ساڈے سارے گھرانے شہید ہو اللہ اللہ کیوں کیوں شہادت مرتبے نو سمجھدے نے شہادت دے مقام نو سمجھدے نے شہادت دی شان نو سمجھدے نے شہادت دی عظمت نو سمجھدے نے اللہ پورا لگے فرما دینے والا تقولو لمن قتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون تعظیم و تقریب واسطے او اللہ دے کرم دی حفاظت واسطے اگر اپنی جان دے نذرانے پیش کر دیں گے رحم دینے والا تقولو لمن قتل فی سبیل اللہ اموات انہاں نو مردہ نہ آکھیا جے اللہ دے میرے مردے دا لفظ بھی انہاں واسطے پسند نہیں کردا اللہ جی کی اللہ
امین میری ایک جان کدی سو بھی جان ہو میں اپنے رب کی عظمت اسماعیل قربان ہوں تیار اس مجاہد کا بھی اس حاصل لیڈر کا بھی اس فلسطینی مجاہد کا جو نام مجاہد سی اس کا نام بھی محمد اسماعیل سی یقیناً اپنے گھرانے دیا شہادتوں کو اپنی اکھان دیکھ کے پھر بھی آپ کی جرات کے اندر اور آپ کی بہادری کے اندر کوئی کمی نہیں آئی بلکہ اس پر اسلام کے پرچم کو بلند رکھا اپنی جان کا نظام پیش کر دیتا ہے اس واسطے ایسے شہداء جن کا دین کی خاطر مار دیا قربانیاں جان دیا قربانیاں دیتی نے پھر یہ نہیں ڈر کے کدھر بھاگیا ہے پھر یہ نہیں آپ یا اپنے خاندان میں افراد کو اسے محنت کے اندر جا کے جناب چھڑیا ہے ایسا نہیں ہے بلکہ سر زمین انبیاء کے اندر ہی اپنی زندگی گزار کے دشمن کا مقابلہ کیا اور ہر بچے نے زبان بھی اس مجاہد کا آج رنگ ہے کیوں اے مجاہد میرا مجاہد نہیں ہے فلسطین کا سابقہ وزیر اعظم ہے اور پی ایچ ڈی سکالر ہے بہت بڑا عالم ہے عربی اسلام اور دین بھی بہت بڑی واقفی رکھنے والا ہے جہاد کی عظمت کو واقف ہے اور بڑا دیندار ایماندار ہے اور مسلمان مجاہدین کا عظیم لیڈر ہے جس نے اپنی جان کا نظارہ بھی پیش کر دیا اللہ ایسے مجاہدین کے بارے میں فرما دینے والا اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں
اللہ شہیدوں کو جنت دے اندر ایک رزق عطا کر دے نے بھلا خواہش کی ہے آسان آلو کا شہادت
قتل فی سبیلک اللہ میں عمر کی تیرے راستے دے اندر شہادت دا مرتبہ چن میں عمر کی شہادت دا مرتبہ چن والمرت فی بلد رسول کا میں جنا موت بھی شہادت دی ہوئے تے شہر بھی مدینہ پا اللہ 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 بے کئی میں پھر حضرت عمر نے شہادت بھی عطا فرمائی پھر مدینہ تو رسول کی شہادت عطا فرمائی پھر رب کریم نے روضہ اطہر کے اندر محبوب پیغمبر کے خرب پاس سے جنت وچ چلا گیا اللہ اللہ اے شہادت کا بہت بڑا مقام ہے فارے ہی نبما شہید کا بہت بڑا مقام اور مرتبہ ہے میرے تیرے محبوب پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جڑا شہید ہوئے گا اللہ اس کو قبر کے عذاب کو محفوظ کر لے گا شہید نو قبر کا عذاب نہیں ہوئے گا شہید دی عظمت کے شان مقام میں قبر کے عذاب کو حالانکہ میرے تیرے محبوب پیغمبر جناب اللهم انی اعوذ بک من عذاب القبر اللہ نے محمد بھی تیرے کو قبر کے عذاب کو پناہ منگنا لیکن شہید نو اللہ نے ایک جان پیش کرن دی وجہ نال خون بہا دی وجہ نال دین اسلام دی سربلندی دی وجہ نال اپنی جان مال دا نذرانہ پیش کرن دی وجہ نال شہید نو اللہ نے اعزاز عطا فرمایا اللہ نے نمایا شہید جڑا ہے انہوں قبر کے اندر عذاب نہیں ہوئے اللہ میرے بابو پیغمبر علی الصلوۃ والسلام نے فرمایا شہید دی ایک بھی عظمت ہے شہید دی ایک بھی مقام ہے شہید دی ایک بھی شان ہے میرے بابو پیغمبر
السلام نے فرمایا شہید دا اللہ رب العالمین جنت دے اندر فوراً ستر عورتاں لیا کر دیں گے. اللہ فرمایا اللہ رب العالمین قیامت کا دن ہوئے گا شہید نو عزت تے وقار دا ایک یقوت موتیاں دا تاج پہناں گے. شہید دے سر تے یقوت موتی بڑے قیمتی موتی نے انہاں موتیاں دا تاج اللہ شہید دے سر تے رکھے. اسماعیل ہادی تو اس دین اسلام دی سربلندی واسطے مسجد اقصا بیت اللہ قبلہ اقل واسطے اپنے اپنے خاندان دیا جانا بے نظرانے پیش کی تیرے کل قیامت کا دن ہوئے گا میرا رب تیرے سب کے اوپر یقوت عزت و وقار کا تاج بنائے گا. پورا عالم اسلام دیکھ رہا ہوئے گا کہ اے او مجاہد ہے جنہیں قبلہ اقل تحفظ واسطے نہ صرف اپنی جان بلکہ اپنے خاندان اللہ رب العالمین شہید نو قیامت دے عظمت شان عطا فرمائیں گے. اے میرے شہید بندے اپنے خاندان دے 70 افراد اپنے خاندان دے 70 افراد شہید دے عظمت تیرا مقام ہے جا اپنے خاندان دے 70 افراد دی سفارش جنت دی تو کرنا رب تیری سفارش کو قبول کر. اللہ نے شہید دے عظمت عطا فرمائی مقام عطا فرمایا ہے رفت و شان عطا فرمائی ہے. اللہ اکبر میرے محبوب پیغمبر نے صحابہ نے بھی شہادت پیش کی دیے نے. میرے پیغمبر نے صحابی حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ جنگ احد کے اندر اسلام کا پرچم محمدی ہاتھ وچ تھامیا ہوا ہے. اللہ اکبر دشمن نے وار کیتا حضرت مصعب بن عمیر میرے پیغمبر کے جلیل القدر صحابی نے سجے ہاتھ میں جھنڈا پھڑیا ہے دشمن نے تلوار کا وار کیتا ہے مصعب بن عمیر کا سجا بازو کٹ جاتا ہے. اللہ اکبر مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ نے پاس انہوں نے دیکھیا اسلام دے پرچم نوں ویکھیا ہے باز ولوں نے ویکھیا اسلام دی عظمت ولوں ویکھیا ہے باز ولوں نے ویکھیا قرآن دی عظمت ولوں ویکھیا ہے باز ولوں نے ویکھیا حرمت مصطفیٰ ولوں ویکھیا ہے باز ولوں نے ویکھیا دین دی بلندی ولوں ویکھیا ہے آپ نے باز تے نظر ہی نہیں پائی میرا بازو بھی کٹ گیا کی بنے گا اینوں نہیں کیتا جائے پٹی کیتی جائے زخم مکمل کیتا جائے توجہ نے اسلام دی سربلندی واسطے اسلام دے پرچم نو محمد دی پرچم نو جناب والا کھبے حق دے اندر لے لیا ہے مضبوط دینن پکڑا ہویا دشمن ویکھ رہا ہے سجا دا روح کٹ گیا ہے کھبے باز دے اندر مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک پرچم اسلام محمد دی پرچم نو پکڑ لیا ہے پرچم نو سر نے بھولی ہون دیتا اس ظالم دشمن نے مصعب بن عمیر دے کھبے پر تے وار کیتا ہے کھبے باز تے وار کیتا ہے کھبے باز تے جب وار کیتا ہے مصعب بن عمیر دا کھبا بازو بھی کٹ گیا ہے سجا بازو پہ بھی کٹ گیا ہے کھبا بازو بھی مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ دا کٹ گیا ہے لیکن مصعب بن عمیر نے اسلام دے پرچم محمدی کو زمین دے سر نو بولنی ہو دیتا بلکہ اگے ایک بازو دے اندر پرچم سی او کٹیا گیا پھر دوسرے بازو دے اندر پرچم پکڑیا او کٹیا گیا اور مصعب بن عمیر رضی اللہ
استغفار کر رہے ہیں. اللہ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ نے اسلام کے پرچم نو محمدی پرچم نو جنگ احد دے اندر سر نو گونی ہو دیتا ہے زمین دے گرم نے دیتا سجا بابو کٹ گیا ہے کھبا بابو کٹ گیا ہے حتیٰ کہ مصعب بن عمیر نو جامع شہادت تے نوش کیتے پر اسلام دے پرچم محمدی نو سر نو گونی ہو دیتا صحابہ نے پکڑ کے پرچم محمدی دا دفاع کر لیا. مصعب بن عمیر شہید ہو گئے نے. میرے محبوب پیغمبر علی صلوات و سلام نے فرمایا شہداء جڑے نے انہاں نو حسن نہیں ہوندا. میرے محبوب پیغمبر نے خبراں سنوائیاں نے. میرے محبوب پیغمبر علی صلوات و سلام جڑے نے جدوں مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ دفن کرن دا وقت آیا میرے محبوب پیغمبر اکھاں وچوں آنسواں دی بارش بننا شروع ہو گئی. سیر والی